अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तजिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान की सियासत के अंदर हलचल भी है, कशीदगी में है और कहीं ना कहीं कोई पॉजिटिव इंगेजमेंट भी हो रही है। कल हमने देखा कि तहरीक इंसाफ अडियाला जेल जाना चाहती थी, लेकिन 26 नंबर चुंगी के ऊपर उन्हें रोका गया, जिसके बाद धरना हुआ और रात गए उन्होंने धरना ख़त्म किया। लेकिन आज उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी मौजूद थे और उन्होंने वही मुतालबात दोहराए हैं कि इमरान खान तक एक्सेस दी जाए और उन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए। और साथ उन्होंने ये कहा कि अगर हमारे मुतालबात न माने गए तो अगले मंगल को हम ज़्यादा सख्ती के साथ आएंगे। लेकिन इसके बीच में आज एक अहम डेवलपमेंट इस्लामाबाद के अंदर ये थी कि खैबर पख्तूनख्वा से एक जिरगा कह लीजिए, एक वफ्द कह लीजिए, जो विफाकी हुकूमत के नुमाइंदों से मिला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी और डॉक्टर इबाद जो अपोजिशन लीडर हैं, उनके अलावा मुजम्मिल असलम जो मुशीर हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, वो वहाँ पर मौजूद थे। जिसके बाद इत्तलात आ रही हैं कि गंदम की तरसील का मामला उसके ऊपर पेशरफ्त हुई है जो पंजाब से है। उसके बाद जो CNG स्टेशन हैं उनकी बंदिश के हवाले से भी रुकावटें दूर करने के हवाले से मामलात हुए हैं। एक तो डेलीगेशन जो है वो तमाम जमातों की नुमाइंदगी कर रहा था और फिर अब विफाक की जानिब से ये जो इंगेजमेंट है, क्या आने वाले दिनों के अंदर जो खैबर पख्तूनख्वा के इतराज़ात थे वो दूर हो जाएंगे। और इस सब के बीच में हमने ये देखा कि जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं या दीगर अवाम का रद्दमल तो आ रहा है, इसमें कोई शक नहीं है कि लोगों की ज़िंदगी के ऊपर एक इम्पैक्ट आ रहा है। लेकिन कल गवर्नमेंट के एक मुशीर TV के ऊपर बैठकर ये कह रहे थे कि इससे आम आदमी को, यानी जो मोटरसाइकिल इस्तेमाल करने वाला है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका फर्क अशराफिया को पड़ता है, बड़ी गाड़ियां इस्तेमाल करने वालों को पड़ता है। आज हमने ये कोशिश की है कि जो आम आदमी है क्या उसे फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता। हमने लोगों से बात की है, लोग क्या कहते हैं जरा वो देखिए। सर सबसे ज़्यादा फ़र्क हमें ही तो पड़ता है। जितनी सैलरी आती है पेट्रोल में चली जाती है, मजबूरी के तहत जॉब कर रहे हैं। ना एक तो महंगाई करते हैं, ऊपर से फिर हमें मतलब बातें सुनाते हैं। हुकूमत को तो इन चीज़ों का एहसास ही नहीं है कि पेट्रोल महंगा हो गया या सस्ता हो गया। उनका तो चलती है, वो तो जहाँ सी भी है लूट मार में शामिल वो कर रहे हैं, लोगों को टैक्सों में मारते हैं। मर तो गरीब रहा है कि जिसको एक वक्त की रोटी नहीं मिलती है। बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ चुका है, काम ही नहीं है बिल्कुल। बहुत ज़्यादा मतलब कि ना पेट्रोल ज़्यादा कीमतें बढ़ चुकी हैं। फील्ड में निकले ना तो उनको पता चले, जो हमारे मुशीर ख़जाना साहब ने कहा है, तो वो फील्ड में निकलेंगे तो उनको पता चलेगा कि सिर से कितना पकता है। ये कहने की बातें कुर्सी में बैठ के AC लगा के वहाँ पे टॉक करके कि जी इस तरह हो रहा है इस तरह, वो निकलेंगे फील्ड में उसका तरीक़ाकार करेंगे तो उनको पता चलेगा कि सिर से कितना पकता है। वो जिस क्लास में रहते हैं, VIP क्लास में, VIP गाड़ियों में रहते हैं, VIP घरों में रहते हैं, तो वो अपने हिसाब से कहते हैं। ज़ाहिर बात है जो मिडिल क्लास के लोग हैं वो अपने हिसाब से बात करेंगे। गरीब बंदे का तो यही है कि उसका जीना मुश्किल कर दिया इन्होंने। आवाम का मजाक उड़ा रहे हैं। किराए ज़्यादा हो गए, हर सौदा महंगा हो रहा है, हर शहर जनी बाजार में भी हर चीज़ यही है। 70 साल उम्र हो गई है, जो अब हालात जा रहे हैं मैंने सारी ज़िंदगी में मैंने नहीं देखे। जो भी खर्चा होगा वो गवर्नमेंट की तरफ से होगा, उनका कोई खर्चा, उनको क्या फ़र्क पड़ेगा। ये आपने गुफ्तगू सुनी है। अब उसके बाद 28वीं आनी तरमीम है जो इस्लामाबाद के अंदर से स्पेकुलेशंस हो रही हैं। इन तमाम आज अहम मौज़ूआत के ऊपर हमने बात करनी है। मैं इस प्रोग्राम के अंदर अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ करवा देता हूँ। हमें जो वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी हैं हुज़ैफ़ा रहमान साहब ने मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन किया। हुज़ैफ़ा साहब आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। हमें खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलात शफ़ी जान ज्वाइन कर रहे हैं। शफ़ी जान साहब आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। और हमें JUFA से बड़े वोकल और ख़ासकर लीगल मामलात के ऊपर एक कमांड रखते हैं कामरान मुर्तज़ा साहब जो सेनेटर हैं, उन्होंने ज्वाइन कर लिया। कामरान मुर्तज़ा साहब आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। मैं ज़रा कामरान मुर्तज़ा साहब आपसे आगाज़ करता हूँ। गवर्नमेंट और अपोजिशन की तरफ ज़रा बाद में चलते हैं। मुझे ये बताइए कि ये जो तरमीम वाली बातें हो रही थी, जब पिछले हफ्ते हमने बात की तो हमने ये देखा कि आप कह रहे थे कि अभी बात नहीं हुई, फिर आप ये कहते हुए दिखाई दिए कि मुख्तलिफ मुसव्वदे ज़ेरे गर्दिश हैं। फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब कराची गए हुए थे और वो कह रहे थे कि जरदारी साहब जो हैं वो ऐवान सदर में बैठकर भी 18वीं तरमीम का दिफा नहीं कर पाएंगे। अब क्या आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया गया है? क्या आपके पास कोई डॉक्यूमेंट पहुंच गया है कि ये है 28वीं तरमीम जिसकी बुनियाद के ऊपर आप कह रहे हैं कि जरदारी साहब इसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पाएंगे? ऑफिशियली कोई डॉक्यूमेंट नहीं पहुंचा, मगर फ्रॉम दी हार्सेस माउथ जो है ये सबको मालूम है कि आर्टिकल 160 जो है वो निशाना है और किसी न किसी तरह से सूबों के इख्तियारात को डिस्टर्ब करना है। वो इख्तियारात माशी भी हो सकते हैं, वो इख्तियारात और तरह के भी हो सकते हैं कि महकमे जो है
ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ بھی محکمے لے لیے جائیں. تو یہ تو نشانہ خاص طور پہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا باقی جو خوشخطیاں ہوں گی وہ جلد آپ کے سامنے آ جائیں گی. اگر یہ صورتحال جو ہے اسی طرح سے کنٹینیو کی یا پیپلز پارٹی نے تعاون کیا، اور اگر پیپلز پارٹی نے تعاون نہ کیا تو پھر سب کچھ ریورس ہو جائے گا. پھر وہ کہیں گے کہ نہیں یہ تو کبھی 28ویں ترمیم کا کوئی ایسا منصوبہ تھا ہی نہیں. چلے حکومت سے اگر آپ کی کوئی کمیونیکیشن نہیں ہوئی یا ڈرافٹ نہیں ہے تو پیپلز پارٹی سے، پی ٹی آئی سے، اپوزیشن کے نے بھی آپس میں کوئی مشاورت نہیں کی؟ نہیں، پیپلز پارٹی سے بھی اس حوالے سے کوئی مشاورت نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے بھی جو دوست اب تک ملے ہیں وہ اس بارے میں لا علم اپنے آپ کو بتاتے ہیں. اور پی ٹی آئی اور ہمارا تو آپس میں میرا خیال ہے کوئی ایسا رابطہ نہیں ہوتا کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اطلاعات جو ہے وہ شیئر کر لیں یا اپوزیشن میں بیٹھے ہونے کے باوجود جو ہے کسی معاملے پہ مشاورت کر لیں. بالکل ٹھیک ہے. شاید وہ ہم کو اپوزیشن میں نہیں سمجھتے یا ہم ان کو اپوزیشن میں نہیں سمجھتے. کچھ اسی طرح کی صورتحال ہے. ٹھیک ہے. حذیفہ صاحب یہ کہیے کہ چلیے اگر اپوزیشن یا گورنمنٹ کے درمیان کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے یا اپوزیشن کی آپس میں نہیں ہے، گورنمنٹ کے بھی تو اتحادی ہیں، اس میں استحکام پارٹی ہے، پیپلز پارٹی ہے، دیگر ہے. اب اس بات کے اوپر تو کلیئرٹی ہو گئی نا کہ ترمیم آ رہی ہے. وہ کب آتی ہے چلیں وہ ٹائم کا تو استحقاق آپ کا اپنا ہے. تو کیا گورنمنٹ نے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا ہے، مسودہ تیار کر لیا، اتحادیوں کو آن بورڈ لینا شروع کر دیا آپ لوگوں نے؟ جی بہت شکریہ، مہربانی عمر دراز گورنر صاحب. گزارش یہ ہے کہ بالکل حکومت نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ ترمیم آ رہی ہے یا ترمیم ریڈی ہے. اور اس طرح کی اسپیکولیشنز آپ خیر معزز بھائی ہیں اور ذمہ دار صحافی ہیں، بٹ میڈیا کے حلقے پھیلاتے ہیں. مختلف چٹ چیٹ، واکس پاکس، مختلف سارٹس، مختلف پولیٹیشینز کے جماعت میں ظاہر ہے جو کیبنٹ کے جتنے بھی لوگ حصہ ہیں، ایون کہ بہت سارے لوگ جو اس سے ویل اویئر اس لیے نہیں ہوتے کہ معاملہ بھی کیبنٹ میں نہیں آیا، یا وزیر قانون کو پتا ہوگا یا اس ٹیم کو پتا ہوگا جو وزیر اعظم صاحب کے قریب ہے اس مسودے پہ اپنی ان پٹ دے رہی ہے. اگر دے رہی ہے تو ظاہر ہے جب تک مسودہ فائنل ہی نہیں ہوا تو اس کے بارے میں یہ کہیں کہ ترمیم آ رہی ہے تو لا محالہ اتحادیوں کے دل میں یہ بات اٹھے گی کہ ہمیں اعتماد بھی نہیں لے رہے. بات یہ ہے کہ ترمیم کب لانی ہے اور ترمیم میں کیا کیا ہونا ہے، اس کا فیصلہ صرف نون لیگ نے نہیں کرنا بلکہ نون لیگ اور اس کی ساتھ اتحادی جماعتیں، پیپلز پارٹی، باپ، ایم کیو نے مل کر کرنا ہے. اور اس کے علاوہ بھی جماعتی لیول پر اگر ایک چیز کا کنسنسس نہ بھی ہو تو کم از کم جو ان کے اراکین پارلیمنٹ ہے وہ بھی اپنی اپنی رائے ضرور دیتے ہیں. تو اس لیے صرف اور صرف جماعت کے کسی وزیر کا سٹیٹمنٹ میرا ہو یا رانا ثناء اللہ صاحب کا یا خواجہ آصف صاحب کا یا اعظم رضی تارڑ صاحب سے کیا انہی مقصد. اتنا ہمارے ملک میں جرنلزم جو ہے وہ ارسپانسیبل ہو چکا ہے کہ اعظم صاحب سے کیا یہ ڈائریکٹر نیوز نے نہیں پوچھا اپنے رپورٹر سے کہ تم نے کیا سوال کیا تھا، اس کا صرف اور صرف جواب چلا دیا کہ اعظم تارڑ کی ترمیم نہیں آ رہی. انہوں نے اعظم ظریف تارڑ کے منہ پہ مائک لے گئے، وہ کسی اور کام سے جا رہے ہیں. کوئی ایتھکس نہیں کہ سر آپ کا میں سارٹ لینا چاہتا ہوں، ورشن دیں گے یا نہیں دیں گے. ہم نے بھی جرنلزم کی ہے، میرا ہمیشہ سٹائل رہا کہ میں پوچھتا تھا کہ آپ کا ورشن دینا آپ کا اپنا ثوابدید ہے، میں نے آپ سے لینا ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں کیمرہ آن کروا دوں، ادروائز انیتھیکل کام ہوتا ہی نہیں. وہ پارلیمنٹ کی راہداریوں میں گھوم رہے ہیں، وہ جی سنیں آئینی ترمیم آ رہی ہے تو وزیر قانون نے کیا کہنا ہے جو کسٹوڈین آف دی لا اینڈ جسٹس منسٹری ہے کہ نہیں جی ابھی تک ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اچھا اس میں حذیفہ صاحب ایک ایڈیشن اگر آپ کرا لیں گے تو کلیئرٹی ہو جائے گی ذرا. پرابلم یہ ہے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہوگی، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ ملک کا نائب وزیر اعظم جب یہ کہے کہ 26ویں ابھی ڈائجسٹ نہیں ہوئی، 27ویں ہم کیوں لے کر آئیں گے یا اس کی ضرورت نہیں ہے، پھر وہ ترمیم آ بھی جائے، پھر آپ کے ووٹوں سے پاس بھی ہو جائے، تو پھر مسئلہ یہ ہے کہ کس بات پہ کب یقین کریں، یہ بھی تو ایک پرابلم ہے. نہیں، آپ کی بات میں وزن ہے. میں نے آپ کو پھر یہ بات کہی کہ اگر کسی بھی حکومتی وزیر نے کوئی بات کی تو آپ اس کو یہ ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے کہ اس ترمیم پر کام نہیں ہو رہا تھا. میں ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن بتا رہا ہوں، چونکہ میں پوزیشن آف ٹرسٹ پر ہوں، میں کئی رازوں کا امین ہوں. مجھے پوزیشن اجازت نہیں دیتی کہ میں کچھ چیزوں کا ذکر کروں. مجھے اللہ کو میں گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں، مجھے 26 یعنی ترمیم کا 6 مہینے پہلے میں نے اس کا ڈرافٹ دیکھا، اس پہ کام ہوتا رہا. پھر یہ جو کہتے ہیں کہ 3 ڈرافٹ تھے جی، ایک نون کے پاس، ایک پیپلز پارٹی کے پاس، تیسرا وہ منظور ہوا. ہرگز ایسا نہیں، ایک ہی ڈرافٹ تھا. مولانا صاحب کے پاس گئے کہ اس ڈرافٹ پر ہم چاہتے ہیں آپ کا ووٹ چاہیے، انہوں نے کہا میں نہیں دوں گا. وہ ڈرافٹ مولانا صاحب کو دے کر آ گئے. 1.5 مہینے تک مولانا صاحب اس ڈرافٹ میں رد و بدل کرتے رہے. پھر وہ ڈرافٹ آیا، 15 دن اس پہ پھر کام ہوا، پھر اسے کیبنٹ نے اپروو کیا، وہ ڈرافٹ منظور ہوا. بلا وجہ ایک نیریٹو بلڈ کر دینا. اور 27ویں یعنی ترمیم کے جو کور ایشوز تھے وہ تو کوئی لمبی چوڑی ڈیبیٹ ہی نہیں تھی، وہ وہی تھی جو 2008 کی بحث تھی چارٹر آف ڈیموکریسی کا ٹائم. اچھا چلے میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے ذرا کلیئرٹی پھر کامران صاحب کی طرف یہ سوال رکھیں گے، وہ ذرا بہتر بتائیں گے 26ویں والا معاملہ.
चलें अब 28वीं का बता दें, तब आप 6 महीने थे, अब हमें बता दें कि अब काम हो रहा है, नहीं हो रहा। देखिए, कोई भी वजीर ये कहे कि काम नहीं हो रहा तो वो बिल्कुल गलत होगा, और कोई भी ये कहे कि काम बहुत सारा हो रहा है तो भी गलत होगा। एक वजारत है, जिस तरह कल्चर एंड हेरिटेज का काम है मुल्क में कल्चर और हेरिटेज को प्रमोट करना, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस का काम है कि तमाम जुडिशियल ऑर्डर, तमाम पार्लियामेंटेरियन, दीगर जो आप जैसे जहांदीदा लोग हैं जो समझते हैं लेजिस्लेचर को, उन लोगों की ओपिनियन को मद्देनजर रखकर आइन में बेहतरी के हवाले से काम करना और डॉक्यूमेंट्स बनाना। चले और आपने PM को अपनी सवाल बिटवीन द देते लाइन रहना। से कहा है कि काम हो रहा है। मैं जरा कामरान मुर्तजा साहब, आप हर वक्त होता रहता है, हर वक्त होता रहता है। ठीक है कामरान मुर्तजा साहब, आप तो उस प्रोसेस का पार्ट थे। अब उज़ैफा साहब फरमा रहे हैं कि 6 महीने पहले उन्होंने कम से कम उस प्रोसेस से वो आगाह थे जब वो काम हो रहा था। 26वीं और 27वीं तरमीम के वक्त आपको मुसवदा कब मिला था जब आपको फाइनल कहा गया कि ये है जी वो डॉक्यूमेंट जिसके ऊपर हम लेजिस्लेशन करने जा रहे हैं? उज़ैफा एक हवाले से ठीक कहते हैं कि 26वीं तरमीम का जो ओरिजिनल ड्राफ्ट था वो एक ही था। ठीक। बाद में जो गलतफहमी हुई या गलतफहमी किसी हवाले से फैली तो वो फिर गवर्नमेंट के किसी मिनिस्टर ने, मैं नाम भी बता सकता हूँ, नहीं कहूँगा, ठीक। उन्होंने कहा कि नहीं जी इसके कई ड्राफ्ट थे, हालांकि कई ड्राफ्ट नहीं थे और एक ही ड्राफ्ट था, और इनका ख्याल ये था कि मौलाना साहब इस पे वोट कर देंगे, और वो ड्राफ्ट जो था वो उसमें मिडनाइट में मिला था। उसमें मियां नवाज शरीफ साहब को भी उन्होंने जो ना वो बिलीव करवा दिया हुआ था कि जी सब वोट हो जाएंगे और आप भी आ जाइए, मियां साहब भी आ गए। तो वो जब रात को बाकी रात के बाकी पहर में जब पढ़ा गया तो फिर नमाज से पहले जो है वो मौलाना साहब को मैंने मैसेज कर दिया था वॉइस नोट। मैंने कहा नमाज के लिए उठे होंगे कि ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा, ये तो हमारे गले पड़ जाएगा जो कुछ है, और इसमें जो कुछ भी था जो ज्यादा जो खराब था वो मौलाना साहब को मैंने वो भिजवा दिया था। फिर उसके बाद जो है ना वो फिर मामला 5-6 हफ्ते तक चलता रहा, और वो 5-6 हफ्ते हमने उसमें जितनी उसमें तलखी थी, बिटरनेस थी, उसको कम करने की अपनी मुमकिन कोशिश की। 27वीं तरमीम में हम कहीं पे इन्वॉल्व नहीं हुए, ना हमें बताया गया। ये भी दुरुस्त कह रहे हैं कि 5-6 महीने पहले काम हो गया था। जो बड़े वकील जो इसमें काम कर रहे थे, बल्कि कुछ लोग अब शायद एक आध तो इस दुनिया से जा चुके हैं, वो भी थे और जो लोग काम कर रहे थे वो सारा कुछ वो एक उसका हिस्सा है, मगर उसमें स्टिल जो है ना बहुत सी गलतियां थी। दो के मतलब बहुत बड़े बड़े नाम थे उसमें जो इसमें एंगेज हुए थे। फिर बहरहाल 26वीं तरमीम में जो कुछ कर सके किया, उसके बाद 27वीं में उन्होंने एंगेज नहीं किया। 28वीं में भी मेरा ख्याल है हमारी जरूरत नहीं होगी, तो कहीं पे एंगेजमेंट नहीं होगी। पीपल्स पार्टी जो है वो मैं कतई कलामी की माफी चाहते हुए ये जो पीपल्स पार्टी वाली बात और कह रहे हैं, दूसरा आप कह रहे हैं आपकी एंगेजमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरा आपसे सवाल ये है फिर किस बुनियाद पे मौलाना साहब कराची में ये फरमा रहे थे कि जरदारी साहब ऐवान सदर के अंदर मौजूद होते हुए भी 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पाएंगे? आखिर कुछ तो आपको इन्फॉर्मेशन है। और दूसरा ये कहिए कि बिलावल जरदारी साहब लाहौर में आए थे, उन्होंने सहाफ़ियों को ब्रीफ किया, मैं भी उस नशिस्त में था। उन्होंने कहा था कि फिर रिपोर्ट भी मीडिया में वो हुआ कि एक पार्लियामेंट से 2 तरामीम काफ़ी होती हैं। आप समझते हैं कि तरामीम काफ़ी 2 होती हैं, या बस जितनी मर्जी है इस्तेकाक है पार्लियामेंट का 2 की बजाय 200 कर लें? वो मेरे ख्याल ये 2 भी ज्यादा होती हैं। अच्छा आप जब 26th अमेंडमेंट हुई थी और 5-6 हफ्ते इस पे बात चली थी, उसमें पीपल्स पार्टी, हम, पीटीआई सारे इन्वॉल्व थे। पीटीआई बाद में जो ना उन्होंने वो अपनी जान छुड़ाने की कोशिश की, हालांकि वो सब कुछ आपके पास कैमरे पे महफूज है, मगर जो है ना वो उसके बाद जो है दूसरी तरमीम नहीं आनी चाहिए थी, क्योंकि ये कमिटमेंट थी, एक हमारा शरीफाना मुआहदा था कि इस अमेंडमेंट पे हमने एग्री कर लिया। द मोमेंट जो है ना वो नंबर गेम बदली हुई है, उन्होंने फिर उसके बाद दूसरी तरमीम ले आए, तो नंबर गेम बदली होने से जो है ना वो अगली तरमीम नहीं आ जाती। अब आप कह रहे हैं कि किस बुनियाद पे आप कह रहे हैं, मौलाना ने जो कहा है वो ठीक है कि वो उधर बैठ के शायद तहफ़्फ़ुज़ न कर पाए, और ये पीपल्स पार्टी के लिए आइंदा के लिए शायद मुमकिन है कि एक ज़िंदगी भर का ताना हो। अच्छा शफी साहब, ये बताइए कि एक तो 28वीं तरमीम के हवाले से जो हम डिस्कशन कर रहे हैं, ज़ाहिर है अपोजिशन कह रही है हमसे बात नहीं हुई, गवर्नमेंट कह रही है हमने अपने इत्तेहादियों से बात नहीं की, तो आपकी मुलाकात भी आज आपके डेलीगेशन की एक इस्लामाबाद के अंदर हुई है। तो चूँकि 18वीं तरमीम के हवाले से बातें हो रही हैं तो उसमें स्टेक आपका है, कोई आपको कुछ मालूम पड़ा है, कोई कम्युनिकेशन आपकी हुई है? चूँकि पीपल्स पार्टी से आपने बताया था कि आपका कुछ मामला है, तो गवर्नर साहब ने कुछ बताया इस सिलसिले में? बात उमर साहब आपका शुक्रिया। देखिए पहली बात यह है कि 28वीं तरमीम के मुतालिक इवन गवर्नमेंट को नहीं पता कि इस ड्राफ्ट में क्या आएगा, क्या क्या चीज़ें होंगी जिसको चेंज किया जाएगा या क्या क्या तरमीम की जाएंगी।
इवन गवर्नमेंट को कुछ नहीं पता। ये इस वक्त जो बात हो रही है ये क्यास आराइयों पे हो रही है, किसी के पास कोई मुस्तवदा नहीं है। और 26वीं 27वीं तरमीम में भी आपने देखा था कि जिस किस्म का ड्राफ्ट नून लीग को मिला था और पीपल्स पार्टी को, तो दोनों ने एक लाइन में खड़े होकर उसी ड्राफ्ट पे लब्बैक कहते हुए वोट डाला, और इनके पास इतना इख्तियार नहीं था कि उस ड्राफ्ट में कॉमा और फुल स्टॉप चेंज करते। तो 28 में भी ऐसा होगा कि मौजूदा जो हुकूमत है उसको जो ड्राफ्ट मिलेगा वही ड्राफ्ट वो असम्बली में लेके जाएंगे और उसको पास करने की कोशिश करेंगे। लेकिन 28 में एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि पीपल्स पार्टी एक उसूली स्टैंड ले रही है, और मैंने आपको पहले भी बताया था और दोबारा भी मैं ये रिपीट कर देता हूँ कि हमारी बड़ी अच्छी इस वक्त गुफ्तगू हो रही है कुछ चीज़ों पे पीपल्स पार्टी के साथ 28वीं तरमीम के मुतालिक। और हमारी ये सोच है कि ये एक जो इस वक्त की पार्लियामेंट है ये लेजिटिमेट है ही नहीं, इनके पास ये इख्तियार ही नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब के मैंडेट पे बैठे हुए हैं। जब अच्छी है बुरी है तरमीम ये अलग बहस है, लेकिन प्रिंसिपल स्टैंडिंग हमारी यही है कि इनके पास कोई इख्तियार नहीं है। अगर फिर भी ये तरमीम करने जा रहे हैं तो हम रोकने की पूरी कोशिश करेंगे। कैसे? पीपल्स पार्टी के साथ हम बिल्कुल इस वक्त बातचीत में मसरूफ़ हैं, बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुई हैं, क्योंकि ये जो 28वीं तरमीम मौलाना साहब के साथ भी हम इन कांटेक्ट हैं। अच्छा जी, मौलाना साहब को देखिए ये बात वाज़ेह है कि इस तरमीम के ख़िलाफ़ जो भी सियासी क़ुव्वत होगी हम उनसे बात करेंगे, हम उनके पास जाएंगे, अपने डेलीगेशन की सूरत में बातचीत होगी, और ये चीज़ यहाँ तक नहीं रुकेगी। अगर हम 28वीं तरमीम को रोक लेते हैं और ये पास नहीं होती GUI के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ, तो ये जो चीज़ है ये फिर आगे भी बढ़ी। बिल्कुल ठीक जी, बड़ी ज़बरदस्त डिस्कशन जारी है। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक। अच्छा उज़ैफा साहब, ये कहिए कि खैबर पख्तूनख्वा सूबा बार बार एक बात करता रहा है कि हमारे बहुत सारे रुकूम वाजिबुल अदा हैं, वफाक की तरफ वो दे नहीं रहे, फिर गैस को लेके उन्होंने ख़त लिखा, फिर पंजाब से जो गंदम की तरसील है। आज मुलाकात हुई जिसके बाद गवर्नर साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपके पार्टी के डॉक्टर इबाद भी मौजूद थे और मुज़म्मिल असलम साहब भी मौजूद थे। इसका मतलब है वो तहफ़्फ़ुज़ात तो उनके जायज़ थे, जो वो बार बार कह रहे थे कि उनको एड्रेस किया जाए। क्या इससे पहले फिर विफाक ने नज़रअंदाज किया है या उसको सीरियस नहीं लिया, या PTI के एंड के ऊपर केस प्लीड नहीं कर पाए वो? देखिए बात यह है कि ऐसा हरगिज नहीं है, आप इसको एक बड़ा मुस्बत लें ठीक, और PMLN को भी अप्रिशिएट करें कि उसका एक अपोजिशन लीडर एक सूबे में अपनी जो मुखालिफ तरीन जमात है उसके साथ, और एक तो खैर हमारे अलाई हैं, अपने सूबे के मामले पे इकट्ठे बैठे, तो ये हमने अपनी जमात में आज़ादी दी हुई है ना जी। और एक तरफ उनका वजीर आला 26 नंबर चुंगी पे कल खून की होली खेलने दोबारा आए हुए थे, बट अगर KPK का मामला हो तो हमने अब्बास साहब से ये नहीं कहा कि आप क्यों इनके साथ चल रहे हैं, क्यों बैठ रहे हैं। ज़ाहिर है अगर उन्होंने अपने लोगों से वोट लिया है और वो इशू KPK की आवाम से मुतालिक है और वहाँ उन्होंने उस इशू में पूरी सपोर्ट जो है KPK की आवाम की खातिर पीपल्स पार्टी और PTI को फराहम की है, तो हमने बात नहीं की। और उसमें ज़ाहिर है जब हमें भी इस बात का एहसास हुआ, इंसान है, खता का पुतला है, कि वाकई इस मामले के अंदर हमें जो है वो खास तौर पर पंजाब के साथ मिलकर खसूसी तवज्जो देनी चाहिए। और जो एप्रीहेंशन है पंजाब की कि गंदम KPK जाती है वहां से अफगानिस्तान चली जाती है, तो हम इसको प्रोविंशियल लेवल पर ऐसे मैनेजमेंट कर लें कि हमारा एक भाई है खैबर पख्तूनख्वा, उसकी 5 करोड़ की आबादी है, पंजाब की तकरीबन 13-14 करोड़ की आबादी है, तो अगर पंजाब की इजाफी गंदम अपने भाई के पास चली जाएगी बट एक मैनेजमेंट के साथ, तो उसमें कोई आर नहीं है। जाहिर है एक ऐसा मामला था जिसमें आपके अनाज का मामला आ गया था, तो जाहिर है तीनों बड़ी जमातें जो है वो सूबे की इकट्ठी हुई। वैसे उज़ैफा साहब ये भी तो कह सकते हैं कि जहां तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट और आप अपोजिशन में है, तो उन्होंने अपोजिशन को साथ बिठाया है, एंगेज किया है। ये विफाक में या नहीं, इसको पंजाब ऐसे में? नहीं कह सकते। अच्छा? इसको आप ऐसे इसलिए नहीं कह सकते कि अगर मामला बहनी तहरीक इंसाफ से मुतालिक होता और अब्बास साहब को लेके जाना तो फिर हम कहते जी उन्हें इज्जत दी है। मामला पंजाब से मुतालिक था, मामला मरकज से मुतालिक था, और उन्होंने अब मरकज के खिलाफ और पंजाब के खिलाफ जो बयानियां बनाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें मरकजी हुकूमत का जो सबसे बड़ा नुमाइंदा है गवर्नर, वो भी बैठा हुआ था, और मरकजी हुकूमत का जो अपोजिशन लीडर है नून लीग का, वो भी बैठा हुआ था। तो हम इस तरह की चीजों को पसंद करते हैं, दिल बड़ा करते हैं, और मेरे ख्याल से उनके सूबे का जायज मामला है जो कि हम हल करेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा बताएं कि खबर है कि आप गंदम प्रोक्योर करने जा रहे हैं कोई पंजाब से। एक तो आज जो डेलीगेशन की मुलाकात हुई है जिसमें कुंडी साहब थे, डॉक्टर इबाद थे, मुज़म्मिल असलम थे,
اس پہ گورنمنٹ کا رسپانس وفاقی حکومت کا کیا ہے اس پہ کہیے. دوسرا جو گندم اگر آپ پنجاب سے پروکیور کرنے جا رہے ہیں کسی کمپنی کے ذریعے کرنے جا رہے ہیں, کس طرح سے اس کا پروسیجر کیا ہے؟ دیکھیں پہلی بات کہ آج جو ایک وفد کی میٹنگ ہوئی ہے وفاقی حکومت کے نمائندوں سے, اور اس میں دو ہی ایشو تھے, ایک سی این جی کا اور ایک جو گیس کا ایشو ہے خیبر پختونخوا کا, اور ایک گندم کی جو ترسیل روکی گئی ہے. کیونکہ جو انرجی کی بات اگر ہم کریں تو خیبر پختونخوا اس میں خود کفیل ہے, بلکہ اپنی کنزمپشن سے زیادہ گیس ہمارے پاس, آئل ایل این جی ہمارے پاس ہے. ہماری کپت سے 3 گنا زیادہ ہم پروڈیوس کرتے ہیں, پھر ہم اس کو وفاق اور پنجاب کو دیتے ہیں. ہمارے گیس سے ان کی انڈسٹریز چل رہے ہیں, لیکن ان کی گندم سے ہمارے ملز نہیں چل رہے, اور یہی مقدمہ تھا. تو سی این جی کی بات تو آج مان لی گئی ہے کہ وہ 30 MMCDF ان کو دے گی, اور وہاں سے سی این جی سیکٹر جو ہے وہ آن ہو جائے گا, کام شروع کر دے گا. مجھے تو اس گورنمنٹ کی پالیسیز کی سمجھ بھی نہیں آتی کہ ایک سائڈ پہ آپ کہتے ہیں کہ پیٹرول مہنگا ہے, انرجی کرائسس ہے, پیٹرول کا امپورٹ کا بل ہمارا بڑھ گیا ہے, دوسرے سائڈ پہ آپ سی این جی سیکٹر کو بند کر رہے ہیں جو کہ لاکھوں لیٹرز پیٹرول بچاتی ہے آپ کا. اور جتنی بھی ٹیکسیز ہے, جتنی بھی گاڑیاں ہیں, چھوٹی گاڑیاں, چنگچیز, رکشے, وہ سب سی این جی پہ ہے. اور سی این جی اور ہائی بھی آپ کی اپنی پروڈکشن, پھر اس صوبے پہ آپ بند کر دیتے ہیں جو پروڈیوس کرتا ہے. تو اس پہ بڑی ڈیٹیل پہ ان سے ساتھ گفتگو ہوئی. جہاں تک گندم کی بات ہے تو گندم تو لاسٹ ٹائم بھی خیبر پختونخوا نے کسانوں سے ہی خریدی تھی. اب پیسکو سے بھی ہم بات کر رہے ہیں, پاسکو سے. تو یہ تمام تر فارمولہ اس وقت طے ہو رہا ہے, اور آج گندم کے بارے میں بڑی ڈیٹیل گفتگو ہوئی ہے. مزمل صاحب وہاں میں ریپریزنٹ کر رہے تھے. ہمیں امید ہے کہ ان تمام تر چیزوں پہ ہم کسی ریزلٹ پہ پہنچ جائیں گے. اس منگل کل آپ لوگ آئے, جو ہوا وہ ہم نے دیکھا. اب آج سہیل افریدی صاحب پھر کہہ رہے تھے اگلے منگل ہم کو مزید سختی کے ساتھ ہم آئیں گے. اب مزید سختی اس کے بعد کیا ہوگی, کیونکہ عید شید بھی آگے آ رہی ہے, تو یہ عید سے پہلے والا منگل ہے یا عید کے بعد؟ نہیں, یہ عید کے بعد والا منگل ہے. آج علیمہ آپا نے بھی پریس کانفرنس میں یہ اناؤنس کیا, کیونکہ نیکسٹ جو منگل آ رہا ہے تو وہ گیزٹ ہالیڈے ہے, تو بدھ کو عید ہے. تو یہ 2 جون کی بات ہو رہی تھی. 2 جون کو ہم دوبارہ آئیں گے, مزید اس میں سختی ہوگی. کل کا جو ہوا وہ آپ کے سامنے تھا کہ پہلی دفعہ آپ نے دیکھا کہ حکومت نے خود روڈ بلاک کیا. اچھا, ویسے ہم جاتے دیکھیں لاسٹ ٹیوزڈے کو جب افریدی صاحب آئے تھے تو انہوں نے کہا اگر 1 ہفتے کی ڈیڈ لائن ہے, اور اگر ہماری جو ڈیمانڈز ہے خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کرنا, ملاقات کے حوالے سے, ذاتی ڈاکٹر کے حوالے سے, یہ اگر پوری نہیں کیے جاتے تو ہم دوبارہ آئیں گے, اور ہمارا جو ریئیکشن ہوگا وہ شدید ہوگا. تو کل ہم آئے کیبنٹ کے ہمراہ, افریدی صاحب یہاں پہ آئے پارلیمنٹیرینز کے ہمراہ. ویسے ہم چکری سے جاتے ہیں تو وہ روڈ بند کر دیا گیا تھا. تو ہمارے پاس الٹا سوال ہو رہا تھا چکری کی طرف سے کیوں نہیں گیا؟ نہیں, چکری کا روڈ انہوں نے بند کر دیا تھا. ٹھیک ہے. علیمہ آپا بھی جب لاہور سے آتی ہیں تو وہ چکری سے آتی ہے, وہ قریب پڑتا ہے ان کو. تو پھر ہمارے پاس ایک ہی راستہ بچا, اسلام آباد کے تھرو ہم اڈیالہ جاتے, پشاور روڈ سے ہو کے اڈیالہ روڈ پہ جاتے. لیکن جب ہم اسلام آباد ٹول پلازا سے آگے بڑھے اسلام آباد کی طرف تو 26 نمبر چنگی پہ انہوں نے ٹرک کھڑے کر دیے. اور آپ وہ ویڈیو میں دیکھ بھی سکتے ہیں کہ افریدی صاحب گاڑی سے اترتے ہیں اور پولیس کو کہتے ہیں کہ آپ راستہ کھولیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ راستہ گورنمنٹ نے بند کیا. پھر وہاں پہ رینجرز کھڑی کر دینا, پولیس کھڑی کر دینا, اینٹی ٹیررسٹ فورس کھڑی کر دینا. پھر وہاں پہ نگرانی کی جا رہی تھی ہیلی کاپٹر کے ذریعے, ڈرونز کے ذریعے. تو یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم کوئی دہشت گرد ہیں, کیا ہم کسی اور سٹیٹ سے ایک نئی سٹیٹ کے اندر داخل ہو رہے ہیں؟ تو خیبر پختونخوا کے ساتھ یہ جو امتیازی سلوک ہے وہ گیس کے مد میں ہو, گندم کے مد میں, پھر اس کے سی ایم کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ایک سی ایم کا پاسپورٹ بلاک ہے, دوسری صوبے کی سی ایم اپنی جہاز پہ جو 500 گلف کا سٹریم جہاز ہے جو 11 ارب جس کی مالیت ہے, اس پہ کبھی برازیل جاتی ہے, کبھی باکو جاتی ہے, اور وہاں سے جو پروجیکٹس آتے ہیں اس میں بھی اربوں روپے جو کی بقاعدگیاں سامنے آئی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سترہ پنجاب میں صرف فیصل آباد میں ایک ڈسٹرکٹ میں 1 ارب کی کرپشن ثابت ہو گئی ہے. جب پورے پنجاب کی آڈٹ ہوگی تو یہ کھربوں کا ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اور اب جو باکو میں محترمہ جو تندور پہ روٹیاں لگا رہی ہیں اور محترمہ وہاں سے اپنا گھر اپنا چھت کا کوئی اسکیم لے کے آ رہی ہیں, اس میں کتنے اربوں خربوں کا ان کا پلان ہے, یہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے آئی. اچھا کامران مرتضیٰ صاحب, یہ جب ہم فیڈریشن کی ڈیفینیشن دیتے ہیں, ظاہر ہے آپ کی وہ فیلڈ ہی ذرا لیگل معاملات والی ہے, تو اس میں گڈس کی فری موومنٹ ہے یا فری مارکیٹ جس کا تصور ہے, یہ جو پنجاب والا گندم والا معاملہ ہے اور سی این جی والا معاملہ ہے, یہی بات پیپلز پارٹی کے اس دن موجود تھے چند صاحب, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ اگر صوبہ یہ کہنا شروع کر دے کہ ہم بجلی پیدا کرتے ہیں ہم بجلی نہیں دیں گے, ہم گیس پیدا کرتے ہیں تو ہم گیس نہیں دیں گے, تو یہ پالیسی ٹھیک ہے؟ اگر خیبر پختونخوا گندم کے معاملے میں خود کفیل نہیں ہے
اور پنجاب سے اس کو گندم چاہیے اور پنجاب کی اپنی مینجمنٹ کی وجہ سے دوسرے صوبے میں رکاوٹ ڈال دینا، ترسیل کو روک دینا، یہ فیئر ہے یا اس فیڈریشن کے تصور کے خلاف ہے؟ یہ فیڈریشن کے کانسیپٹ کے خلاف ہے. پاکستان ایک ملک ہے، اس میں 4 بھائی 4 اکائیاں ہیں، اور یہ اکائیاں جو ہے وہ ایک دوسرے کے ہر ضرورت کے لیے ذمہ دار ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جو ہے نا وہ گو کے بعض چیزوں کے حوالے سے دستور میں لکھا گیا ہے کہ اس میں پہلا حق جو ہے وہ صوبے کا ہوگا، مگر سٹل جو ہے نا چونکہ ہم آپس میں بھائی ہیں اور ہم کو ہر دوسرے صوبے کے ہر شخص کا جو ہے وہ خیال ہے، بھلے وہاں کسی کی بھی حکومت ہو، تو ہم کو نہ گندم کہیں پہ روکنی ہے اور نہ کوئی کہے کہ گیس یہاں پیدا ہوتی ہے تو ہم وہاں پہ گیس روک دیں گے. تیسرا کہے کہ بجلی جو ہے نا ہمارے یہاں پانی سے بنتی ہے تو ہم پانی روک دیں گے. اس طرح سے ملک خراب ہو جاتے ہیں. ملک جو ہے نا وہ اسی طرح سے چلتے ہیں کہ دی مومنٹ جو ہے نا کہیں پہ کسی چیز کی کمی آئی تو دوسرا اپنی ضرورت کاٹ کے دوسرے کے حوالے کرتے. جب تک یہ جذبہ نہیں ہوگا ملک نہیں چلے گا. بالکل ٹھیک. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، کنٹینیو کر لیتے ہیں یہیں سے، لیکن ذرا ایک بریک. ویلکم بیک. اچھا، مجھے کل ہم نے یہ دیکھا کہ گورنمنٹ کے جو ایک مشیر ہیں خرم شہزاد صاحب، وہ کہنے لگے کہ دیکھیے یہ جو لیوی ہے نا اس کا موٹر سائیکل والوں کو، یعنی دوسرے لفظوں میں عام آدمی کو فرق نہیں پڑتا، جس کے پاس بڑی گاڑی ہے شاید اس کو فرق پڑتا ہے. کامران مرتضی صاحب، آپ جو عوام کے نمائندے ہوتے ہیں وہ عوام سے کنیکٹ کرتے ہیں، ان سے بہتر ان کو پتا ہوتا ہے یہ جو لیوی ہے، یہ جو پیٹرولیم پرائسز کا بڑھنا ہے یا کاسٹ آف لیونگ کا بڑھنا ہے، چلے اگر کسی اور کو نہیں، آپ کی زندگی کے اوپر فرق پڑا ہے، آپ کے اوپر کوئی امپیکٹ آیا ہے؟ میری زندگی میں 2 وجوہات کی وجہ سے فرق پڑا ہے. ایک اس مہنگائی کا فرق پڑا ہے، اور ایک جو آپ نے کام کے دن جو ہے کم کر دیے ہیں اس کا بھی پڑا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب ہماری زندگی بھی جو ہے مشکل ہوتی جا رہی ہے. حالانکہ میں پریکٹسنگ ایڈوکیٹ ہوں اور 41 سال کی اس کے اور ساتھ اچھی خاصی فیس لیتے ہیں. یہ پھر پرسنل معاملہ ہوتا ہے، وہ دو کسی سے پوچھئے گا کہ میں کتنی لیتا ہوں، اچھی لیتا ہوں تھوڑی لیتا ہوں. کچھ چیزوں کا میں مجھے ویسے عینی شاہد ہوں. کامران مرتضی صاحب ان چند وکلا میں ہیں جو کہ تعلق اور دوستی کو پریفر کرتے ہیں. ویسے تو ان کے پائے کا وکیل 50 کروڑ فیس لیتا ہے، لیکن انہوں نے بیشتر موقعوں پر دوستوں کے لیے فیسوں کو قربان کیا. چلے کم از کم مجھے کچھ چیزوں کا پتہ ہے، ہمیں جب ان کی خدمات چاہیے ہوں گی ہم اس تعلق اور دوستی کا فائدہ اٹھائیں گے ان سے. آپ تعلق دوستی کا ابھی تعلق دوستی بنائیں گے تو کام آئے گی. غربت کا بھی اگر کسی کے پاس نہ ہو تو اس میں بھی جو ہے نا، چلیں آپ جس کیٹیگری میں ہمیں فال کروانا چاہیں گے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ہاں تو وہ اس میں یہ نہیں، یہ ضروری ہوتا ہے. ادروائز یہ میرے باقی جو چھوٹے بھائی ہوتے ہیں ان کے لیے بھی جو ہے نا یہ کچھ جو ہے نا ایک پرسنٹیج، ایک سرٹن پرسنٹیج جو ہے نا وہ اس پہ رکھی جانی چاہیے، جو کہ عام لوگوں کے لیے ہو اور فری آف کاسٹ ہو. وہ ہر پیشے کی جو ہے نا وہ ایک، آپ خیرات کہہ لیں، زکوٰۃ کہہ لیں، فلاح کے لیے کہہ لیں، جس طرح سے بھی جو صدقہ نکل جاتا ہے، صدقہ نکل جاتا ہے سر اپنی جان کا، وہ ضروری ہوتا ہے، وہ لازمی ہوتا ہے. تو یہ فرق سب پہ پڑا ہوا ہے. فرق یہ نہیں ہے کہ اشرافیہ پہ پڑا ہوا ہے یا غیر اشرافیہ پہ فرق نہیں پڑا. ان بیچاروں کے پاس تو کھانے کو بھی نہیں ہے شاید، اور وہ ان کی حالت دیکھ کے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. ہم تو چلو اچھا برا جس طرح سے بھی ہے گزارا کر رہے ہیں اور معاملات اچھے گزر رہے ہیں، مگر ان کے لیے، عام عوام کے لیے جو ہے نا وہ صورتحال بہت خراب ہے، اور اس خراب صورتحال کو نکالنا ہوگا، ان کو اس سے نکالنا ہوگا. سسٹم آپ کا ڈوب رہا ہے اس وقت. ٹھیک. میں ذرا حذیفہ صاحب پرٹیکولرلی آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ چونکہ ذرا پڑھنے اور لکھنے کے معاملات کے اوپر وہ آپ کا ہے، ایک ہسٹری سے لوگ وہ پرانے جو فرانس کا انقلاب ہے اس کا حوالہ دیتے ہیں کہ اس زمانے میں کہا جاتا تھا کہ جناب دیکھیے وہ روٹی اور بریڈ والی جو باتیں ہیں، یہ اس وقت جو پیٹرولیم کی جو لیوی ہے یا اوورآل جو امپیکٹ آیا ہے اکانومی کے اوپر یا کاسٹ آف لیونگ بڑھ گئی ہے، آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عام آدمی موٹر سائیکل بائک والے پہ کوئی فرق نہیں پڑتا؟ یہ جو بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، جو اشرافیہ ہے، جو بڑی کلاس ہے، یہ ان کا مسئلہ ہے، عام آدمی کا مسئلہ نہیں ہے؟ اور یہ خاص کر ایک ایسی ذمہ دار پوزیشن سے ایسی بات کہنا یہ فیئر ہے، یا کیا اس کو ہم کہیں گے کہ آپ اس کی کیا کہنا چاہیے، بے حسی والی بات اس میں آئے گی؟ دیکھیں، بہت شکریہ گوندل صاحب. گزارش یہ ہے کہ ہماری جماعت کے تمام سینئرز، جونیئرز، جتنے بھی لوگ ہیں، سب میرے لیے قابل احترام ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم چیز میری کریڈیبلٹی ہے، اور کریڈیبلٹی میں اہم چیز آپ کی رائے ہوتی ہے. ٹھیک. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پیٹرولیم مصنوعاتی قیمتیں جو کہ بہت مجبوری ہے، 256 سے عالمی زیر مارکیٹ میں قیمتیں بڑھی 416 پر گئی ہیں، اس سے غریب آدمی کی کمر ٹوٹی ہے، اور جو ایون کہ اپر مڈل کلاس ہے وہ بھی لوور مڈل کلاس کی کیٹیگری میں آ گیا، اور لوور مڈل کلاس تو بالکل غریب ہو گیا.
اور چونکہ میں ہر وقت پبلک سے ملتا جلتا رہتا ہوں، تو پبلک کے چہرے پہ پریشانی اور جو کہہ سکتے ہیں کہ ایک بوجھ ہے وہ آیا ہے، اور مجھے تو خیر اس پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے اس بات کا پورا احساس ہے۔ میں تو خیر یہ نہیں کہوں گا کہ اس کا امپیکٹ نہیں پڑا، بالکل امپیکٹ سب سے زیادہ پڑا ہی غریب طبقے کو ہے۔ آپ ہیں، آپ سیلریڈ ہیں، آپ اگر آپ کا چینل 1 ملین یا 5 لاکھ یا 8 لاکھ 10 لاکھ تنخواہ دے رہے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ کو کوئی ایک شعبے میں 50,000 لاکھ کا زیادہ بوجھ آ گیا، آپ کور کر لیں گے۔ کامران مرتضیٰ صاحب ایک پریکٹسنگ لائر ہیں، ہی ول آلسو مینیج، آئی ول آلسو مینیج۔ جو آدمی 40-50,000 تنخواہ لے رہا ہے تو اس کے لیے بڑا مشکل ہے، اور یہ کہنا بھی میرے خیال سے جو غریب آدمی ہے اس کے زخموں پہ نمک چھڑکنے کی بات ہے کہ اس پہ اثر نہیں پڑا۔ میں مرہم رکھنے والا آدمی ہوں، میں سمجھتا ہوں یہ اثر پڑا ہے۔ کامنٹ نہیں آنا چاہیے، اور دوسرے لفظوں میں آپ کہہ رہے ہیں کہ مناسب نہیں تھا ذمہ دار پوزیشن سے یہ لیکن میں یہ بات نہ میرے منہ میں نہ ڈالیں آپ، وہ ظاہر ہے کیا پتا وہ اپنی ان کی رائے کو وہ ادھوری رائے سامنے آئی ہو، ایڈیٹڈ بیان آ گیا ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو چیز نظر آ رہی ہے وہ دیکھیں، میں جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں، ٹھیک میں اس شہر کا ایک ادنا سا انقلابی ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ذرا امپیکٹ گیا ہے پبلک میں، چونکہ میں اس کو دیکھ بھی رہا ہوں اور اپنے قائدین میاں نواز شریف صاحب کو، میاں شہباز صاحب کو اپنی رائے سبمٹ بھی کر رہا ہوں، اور میری پوری کوشش اور خواہش ہے کہ کم از کم اس بجٹ میں ہم کو اس طرح کا پلان دیں کہ کم از کم یہ عوام دوست بجٹ ہو، اور جو غریب آدمی کی جو کے اوپر ایک بوجھ آیا ہے، پیٹرول مصنوعات کی قیمتیں بڑھی ہیں، چونکہ ہمارے ملک میں جب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو ہر چیز اوپر جاتی ہے۔ ٹھیک آپ کی بجلی گھر بھی ان پہ چل رہے ہیں، پیٹرولیم مصنوعات پہ چل رہے ہیں، آپ کی ٹرانسپورٹ بھی، آپ کی اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں بھی، آپ کی ادویات بھی، تو غریب آدمی کو ظاہر ہے ہماری مجبوریوں کو اس طرح اندازہ نہیں ہوگا یا وہ نہیں سمجھ پاتا، اس کو تو ظاہر ہے اپنی روزی کا پتہ ہوتا ہے، یہ پتہ ہوتا ہے میرے پر بوجھ کتنا آ گیا۔ تو زیفا ہماری صاحب بہت پھر تو مجبوری ہے۔ لیوی بس کم کر دیں، تو اگر آپ لیوی آپ کی حکومت اگلے بجٹ میں کم کر دے یا کم از کم اس مہینے میں کم آپ کر دے دعا تو بہت کریں، سارا مسئلہ حل ہو جائے آپ دعا کریں، آپ دعا کریں، مجھے لگتا ہے، مجھے اپنی قدرت پہ یقین ہے، گا۔ انشاءاللہ تعالی وار رکے گی اور یہ قیمتیں دوبارہ $60-65 فی بیرل پر آئیں گی، اور انشاءاللہ تعالی میرے رب نے چاہا تو ہم یہ قیمتیں 250 کے اوپر دوبارہ لے کر آئیں تاکہ ہم غریب آدمیوں کو کچھ ریلیف دے ویسے سکیں۔ لیوی کا تعلق تو ایران وار سے نہیں ہے۔ نہیں، لیوی کا تعلق وجہ یہ ہے کہ جو چیز میں کر نہیں سکتا یا ہو نہیں سکتی، لیوی کا تعلق آپ کے IMF پروگرام سے ہے، لیوی کا تعلق آپ کے IMF ڈاج کرنے سے ہے، لیوی کا تعلق 2022 میں IMF کو جھنڈی کرانے سے ہے، لیوی کا تعلق IMF کی ان شرائط سے ہے جن میں آپ جکڑے ہوئے ہیں۔ اگر بانی تحریک انصاف کے دور میں آپ IMF کے ساتھ وہ سلوک نہ کرتے تو IMF پروگرام میں تو بنگلہ دیش بھی موجود ہے، اس وقت وہاں 16% لیوی ہے، IMF ان کے اوپر انگوٹھا نہیں رکھ رہا گردن پر۔ ہمارے ڈاج کی وجہ سے IMF خود بھی گھبرایا ہوا ہے کہ ہمیں ڈاج کر دیتے ہیں تو یہ تو ان کو ہم پہ ہر طرف سے گھیر کر رکھے، اور وہ 1500 ارب کے ٹارگٹ کے 15,000 ارب یا 14,600 ارب کے ٹارگٹ میں ہلکا پھلکا بھی لچک دکھانے کو تیار نہیں ہے۔ تو مقصد کہنے کا یہ کہ میں اگر ایک سائڈ پر اس بات کو ایڈمٹ کر رہا ہوں جو غریب پہ بوجھ آیا، میں ایک کریڈیبل آدمی ہوں، میں یہ بات بھی ضرور کروں گا کہ یہاں تک پہنچنے میں بڑی محنت لگی ہے۔ بانی تحریک انصاف کی حکومت کے 3-4 سالوں میں جو کچھ ہوا، پھر اس کی کنٹینیوٹی ظاہر ہے، ہم نے اب آ کر وہ بریک لگائی اور ادھر سے ایران وار آ گئی، لیکن اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ میں اللہ سے ہوپ فل ہوں، ہماری نیت صاف ہے، اللہ تعالیٰ اس میں رستہ نکالے گا ہمارے لیے۔ اچھا، ہم نے شروع میں سنایا بھی ہے کہ لوگوں کی کرائے، کل گورنمنٹ کے ایک مشیر یہ کہتے ہیں کہ جو لیوی شیوی ہے نا، اس کا امپیکٹ عام آدمی سے زیادہ تو ان پہ آ رہا ہے جن کی بڑی گاڑیاں ہیں یا اشرافیہ کے اوپر ہے۔ تو یہ آپ اپوزیشن کے اندر ہیں، وفاق کے اندر، عام آدمی کو کوئی فرق نہیں پڑا یہ لیوی بڑھنے سے، پیٹرولیم پرائسز بڑھنے سے؟ دیکھیں، جو اشرافیہ ہے اس کو کچھ فرق نہیں پڑتا۔ یہ اگر جس نے کہا ہے اس کو تو یا تو پھر کوئی کسی چیز کی سمجھ نہیں ہے، یا تو پھر یہ زخم پہ نمک چھڑک رہے ہیں۔ ایسی سٹیٹمنٹ کیسے دے سکتا ہے ایک وفاق کا نمائندہ یا وفاق کا ایک ذمہ دار شخص؟ لیوی تو آپ نے اس لیے لگائی ہے کہ آپ کا ٹیکس نیٹ نہیں بڑھ رہا، اور آپ لیوی کے ذریعے عام لوگوں کی جیب سے وہ ٹیکس نیٹ کو پورا کرنے کے لیے ٹیکس پہ ٹیکس لگا رہے ہیں۔ دیکھیں عمر صاحب، جب ہماری گورنمنٹ تھی اور کرونا کا ایشو بنا، تب بھی پیٹرول کا ایشو بنا تو ہم نے لیوی بھی ختم کی اور ہم نے اس کے ساتھ سیل ٹیکس بھی زیرو کر دیا۔ تو اس سے یہ ہوا کہ جو ریلیف تھا وہ ایک عام آدمی تک پہنچ رہا تھا۔ اشرفیہ کو تو کوئی ایشو نہیں ہے، یہ تو جو موٹر سائیکل سوار ہے، جو چنگچی چلاتا ہے، جو ٹیکسی چلاتا ہے، یہ برڈن تو اس کے جیب پہ زیادہ جاتا ہے۔ پھر اس میں سفر بھی مڈل کلاس لوگ کرتے ہیں، ان کی بھی جو کرائے بڑھتے ہیں۔ زیفا صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ یہ آپ کی وجہ سے بنیادی طور پہ جو آپ نے IMF کے ساتھ پروگرام کو خرابی کی نا، یہ اس وجہ سے ہے لیوی، ورنہ لیوی نہ لگاتے، یہ آپ کی وجہ سے ہے۔ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے عمر صاحب کہ 3 سال جو ہماری حکومت تھی وہ اگلے 75 سال یہ روتے رہیں گے کہ یہ عمران خان صاحب کی وجہ سے ہوا ہے،
4 साल से बराजमान हैं। श्रीलंका भी तो IMF प्रोग्राम में है, बाकी ममालिक भी तो काफ़ी IMF प्रोग्राम में हैं। पाकिस्तान में ही सिर्फ इस जंग के असरात आने थे। 60% पेट्रोल की प्राइसेस पाकिस्तान में बढ़ाई गई है। दुनिया में किसी मुल्क ने 16% से ज़्यादा नहीं बढ़ाई, 8% श्रीलंका ने बढ़ाई है, इंडिया ने बिल्कुल नहीं बढ़ाई। ये कहते हैं कि लाइनें लग गई हैं। कोई एक फुटेज दिखा दे हमें कि किसी मुल्क में पेट्रोल की लाइनें लगी हों। बात बड़ी वाज़ेह है कि ये हुकूमत जो है ये टैक्स नेट बढ़ाने के लिए एक नया इन्होंने रास्ता देख लिया है। वो पेट्रोल की लेवी की सूरत है, क्योंकि पेट्रोल तो हर बंदे ने इस्तेमाल करना है, हर बंदे ने गाड़ी में भी डालना है, मोटरसाइकिल में भी डालना है, और उसके ज़रिए ये अपना टैक्स नेट बढ़ा रहे हैं। और IMF की जो शराइत है, हम भी तो IMF प्रोग्राम में, तो क्या हमने लेवी ज़ीरो नहीं किया था? क्या हमारे टाइम में तो $120 पर बैरल पे पेट्रोल आलमी मंडी में था, हम 150 का दे रहे थे। अभी भी 100 बैक करेगी। हर ज़िले में प्रेस क्लब के सामने महंगाई के ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाज होगा। अब जो पेट्रोल की प्राइसेस है, जो सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर आटा, दाल, चीनी जिसमें आते हैं, उसकी जो प्राइसेस ऑलमोस्ट डबल हो गए हैं, तो उसके ख़िलाफ़ भरपूर एक शो होगा तहरीक इंसाफ का, और ये 1 घंटे का 2 घंटे का शो होगा, टोकन प्रोटेस्ट है। हाँ जी। और जहाँ तक रिहाई की बात है, तो बड़ी ईद के बाद इंशाल्लाह पहले तो हम इस गवर्नमेंट की कुर्बानी का कुछ करेंगे। ये कुर्बानी की ईद के बाद कुर्बानी? जी, ये हुकूमत की शेख साहब ईद से कुर्बानी से पहले कुर्बानी नहीं, देखिए बड़े पॉजिटिव, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि हम बड़े पॉजिटिव नोट्स पे इस वक्त सियासी कुव्वतों के साथ लगे हुए हैं। अच्छा। और अगर हम 28वीं तरमीम रोकने में कामयाब हो गए तो हम इस हुकूमत को भी कुर्बान करने में कामयाब हो जाएंगे। उज़ैफा रहमान साहब का और कामरान मुर्तज़ा साहब का शुक्रिया अदा करूंगा। आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आपने हमारे मेहमानों की गुफ्तगू सुनी है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, इजाज़त दीजिएगा, ख्याल रखिएगा, खुदा हाफ़िज़।